मैं खुदावंद की बंदी नसरीन अख्तर होली सिटी मिनिस्ट्री के प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातिब हूँ। इससे पहले कि हम आज का मैसेज स्टार्ट करें, आइए हम दुआ करते हैं। खुदा कदूस रब्बुल अफ़ाज, तू जो कादिर मुतलिक खुदा है, तू जो रब्बुल अफ़ाज है, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं इस वक्त के लिए खुदा जो तूने बख्शा। खुदा मैं तेरी शुक्रगुजार हूँ कि तूने मुझे एक बार फिर मौका बख्शा है कि मैं खुदावन तेरे लोगों से खुदावन बात कर सकूँ। खुदावन लशों के खुदावन आ अपने कलाम को नाजिल कर, पाकरू आ अपने लोगों से कलाम कर। मैं ना बोलूँ बल्कि तू बोल और अपने लोगों को वो कलाम दे, वो बात पाकरू जो तू अपने लोगों से करना चाहता है, ताकि खुदा का कलाम हमारी ज़िंदगियों में, हम सबकी ज़िंदगियों में 100 गुना फल लाए, ताकि जहाँ जहाँ ये कलाम का बीज बोया जाए वहाँ वहाँ पर खुशहाली हो, बंधन टूटें, जुए टूटें और लश्करों के खुदा हर तरह की तसल्ली, इत्मीनान और शादमानी हासिल हो। हमारे खुदा यीशु मसीह के नाम में आमीन। मेरे अज़ीज़ों, आज हमें जिस बात पर गौर करनी है वो ये है, जिस तरह से कि मत्ती की अंजील उसके 10 बाब उसकी 24 से 25 आयत में खुदा यीशु मसीह ने कहा कि शागिर्द अपने उस्ताद से बड़ा नहीं होता और ना नौकर अपने मालिक से। शागिर्द के लिए ये काफ़ी है कि वो अपने उस्ताद के मानिंद हो और नौकर के लिए ये कि वो अपने मालिक की माने। मेरे अजीज़ों, आज जो हालात दुनिया में चल रहे हैं हम सबके सामने हैं कि किस तरह से मसीही लोगों को ज़दोकोब किया जाता है, किस तरह से उन्हें लान तान किया जाता है और सबसे बढ़कर ये कि उन्हें काफिर का लक़ब दिया जाता है कि हम कुफर बकते हैं और हम काफिर लोग हैं। तो क्या हम आज इस पर गौर करेंगे कि मेरे अजीज़ों, हमें क्यों ये सब कुछ किया जाता है, क्यों हम सबको लान तान किया जाता है, क्यों? इसलिए कि हम खुदा यीशु मसीह के मानने वाले हैं, वो जो जिंदा खुदा का बेटा है, हम उसके फॉलोवर हैं। तो आइए ज़रा आज हम इस बात पर गौर करते हैं और ये सबब जानने की कोशिश करते हैं कि खुदा यीशु मसीह को सलीब क्यों दी गई थी। तो मेरे अजीज़ों, यकीनन आपका जवाब ये होगा कि खुदा यीशु मसीह को सलीब इसलिए दी गई थी ताकि खुदा यीशु मसीह जो है वो निजात के उस मंसूबे को पूरा कर सके, उसको मुकम्मल कर सके जो खुदा बाप ने बनाए आलम से पेशतर से हमारे लिए, हम सब के लिए और पूरी इंसानी के लिए तैयार किया था, ताकि जो कोई भी उसके बेटे पर ईमान लाए वो हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। जैसे कि हम यूहन्ना की इंजील उसके 3 बाब उसकी 14 आयत में लिखा है कि जिस तरह से मूसा ने सांप को बियाबान में ऊंचे पर चढ़ाया, ये ज़रूर था कि इब्ने आदम यानी खुदा यीशु मसीह जो है वो भी ऊंचे पर चढ़ाया जाए। खुदा यीशु मसीह की सलीबी मौत का एक और सबब भी था जिसे आज हम सबको जिस पर गौर करनी है। तो मेरे अजीज़ों, खुदा यीशु मसीह की सलीबी मौत का सबब सियासी नहीं था बल्कि वो मजहबी नौयत का सबब था। सियासी नौयत का सबब इसलिए नहीं था क्योंकि जो रोमी हुकूमत है, उस वक्त की रोमी हुकूमत जो है उसको खुदा यीशु मसीह के वजूद से या खुदा यीशु मसीह से उसको कोई परेशानी नहीं थी। उनकी हुकूमत को खुदा यीशु मसीह से कोई ख़तरा नहीं था। इसलिए हम ये देखते हैं कि हेरोदिस बादशाह और पिलातुस जो हैं वो खुदा यीशु मसीह को जो है वो कोशिश करते हैं कि वो छोड़ दें ताकि खुदा यीशु मसीह को इस सलीब उठाने से वो बचा सकें, ताकि वो खुदा यीशु मसीह को इस परेशानी से, इस सज़ा से वो बचा सकें। लेकिन जो बनी इसराइल कौम है, जो उसके सरदार काहिन थे, जो उसके मजहबी रहनुमा थे, वो और अवाम ख़ास तौर पर उनके साथ शामिल थी, वो इस बात पर बज़िद थे कि खुदा यीशु मसीह को सलीब दी जाए। यानी खुदा यीशु मसीह की जो सलीबी मौत है वो उसका एक सबब जो है वो मजहबी नौयत का भी था कि लोग उनको कहते थे कि इस शख्स से हमारे मज़हब को ख़तरा है, इस शख्स से हमारे जो है मजहबी रवायात को ख़तरा है, क्योंकि ये हमारी मजहबी रवायात को तोड़ता है। ख़ास तौर पर वो ये इल्ज़ाम लगाते थे कि ये कुफर बकता है, कि ये ना सिर्फ सबत के हुक्म को तोड़ता है बल्कि ये अपने आप को खुदा के बराबर ठहराता है और ये कि मैं खुदा का बेटा हूँ। बेशक खुदा यीशु मसीह को जो है वो सलीब उठाना ज़रूर थी, बेशक उन्हें ये प्याला ज़रूर पीना था, मगर अफसोस उन पर जिनके सबब से जो है उनको सलीब उठाना पड़ी थी। तो मेरे अजीज़ों, हम जानते हैं कि दुनिया ने जो है वो अगर खुदा यीशु मसीह को दुख दिया, खुदा यीशु मसीह को ज़दोकोब किया, खुदा यीशु मसीह को सलीब पर चढ़ाया, इस लिए कि वो जो है वो कुफर बकता है,
وہ کہتا ہے کہ میں خدا کا بیٹا ہوں، وہ ہماری روایات کو توڑتا ہے، وہ ہماری روایات کے خلاف کام کرتا ہے۔ ایسی بہت ساری باتیں، ایسی بہت ساری باتوں کا الزام وہ جو ہے خدا یسوع مسیح پر لگاتے تھے، اور ان کو وہ صلیب اٹھانی پڑی، ان کو وہ دکھ اور لعن طعن وہ سہنا پڑا جو ہمیں سہنا تھے، جو ہمیں برداشت کرنا تھے، وہ خدا یسوع مسیح نے سہے۔ اور خدا یسوع مسیح اپنی زمینی زندگی میں یہ سب جانتے تھے کہ یہ سارے دکھ، یہ تکلیفیں، یہ مصیبتیں، یہ پریشانیاں، یہ لعن طعن اور یہ ساری چیزیں ہمیں بھی سہنا ہے، اور اس کے فالوورز کو بھی سہنا پڑیں گی، اس کے ماننے والوں کو بھی سہنا پڑیں گی۔ اس لیے جب وہ اپنی زمینی خدمت میں تھے تو وہ بار بار اس بات کی تنبیہ جو ہے اپنے لوگوں کو، شاگردوں کو، اور اپنے ماننے والوں کو، اپنے فالوورز کو جو ہے یہ بار بار اس بات کی وہ تنبیہ بھی کرتے تھے، اور بار بار وہ اس بات سے جو ہے ان کو آگاہ بھی کرتے تھے کہ آپ سب کو یہ سب کچھ برداشت کرنا پڑے گا۔ اس لیے وہ کہتے تھے کہ جب دنیا نے جو ہے گھر کے مالک کو بالزبول کہا ہے تو کیا گھرانے کے لوگوں کو کیا کچھ نہ کہیں گے، یعنی آپ کے ساتھ کیا کچھ نہ کیا جائے گا۔ اس لیے یہ ہمارے لیے جو الفاظ جو ہیں وہ بڑے ہی تسلی کا باعث ہیں کہ جس میں خدا یسوع مسیح نے کہا کہ متی 10 باب اس کی 25 آیت میں کہ جو بدن کو قتل کرتے ہیں اور روح کو قتل نہیں کر سکتے، ان سے نہ ڈرو بلکہ اس سے ڈرو، یعنی خدا سے ڈرو جو روح اور بدن دونوں کو ہلاک کر سکتا ہے اور جہنم میں ڈال سکتا ہے۔ تو میرے عزیز، اور جب پطرس اور اس کے رسولوں کو اس کے ساتھ اس کے رسول ساتھیوں کو جو ہے وہ پکڑوایا گیا اور ان کو مارا پیٹا گیا، ان کو سردار کاہن کے کہنے پر سزا دی گئی، ان کو مار پیٹ کر چھوڑ دیا گیا، تو میرے عزیزوں وہ بہت خوش ہوئے کہ ہم خوش قسمت ہیں کہ ہم اس قابل ہوئے کہ ہم اس نام کی خاطر جو ہے ہم بے عزت ہونے کے لائق ٹھہرے۔ تو خدا یسوع مسیح جو ہے ہمیں اس طرح سے ہمیں آگاہ کرتے ہیں کہ کس طرح سے جو ہیں وہ لوگ ہمارے ساتھ کریں گے، کس طرح سے لوگ ہمیں جو ہیں وہ اس طرح سے لعن طعن کریں گے، ہمیں پریشان کریں گے، ہمارے لیے جو ہے وہ مشکلات اور پریشانیاں کھڑی کی جائیں گی۔ تو میرے عزیزوں، سب سے بڑی بات جو ہمارے لیے جو آج کے حالات ہیں کہ اب ہمیں ان حالات میں جو ہے وہ کیا کرنا ہے، یا ہمیں جو ہے وہ ان حالات کا مقابلہ کس طرح سے کرنا ہے۔ تو میرے عزیزو، بحیثیت قوم سب سے بڑھ کر یہ کہ ہمیں دعا میں زیادہ سے زیادہ ٹھہرنا ہے، ہمیں دعا زیادہ سے زیادہ کرنی ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ ابتدائی کلیسیا جب وہ مشکلات میں تھی، جب ان کو پریشانی اٹھانا پڑتی تھی، تو وہ سب یکدل ہو کر، متحد ہو کر دعا کرتے تھے۔ ہمیں دعا میں ٹھہرنا بڑا ضروری ہے۔ ہمیں بحیثیت قوم، بے شک ہمارا تعلق جس بھی اس سے ہو، کسی بھی چرچ سے ہو، کسی بھی ڈینومینیشن سے ہو، ہم سب کو اکٹھے مل کر جو ہے وہ دعا کرنا بہت ضروری ہے، دعا میں ٹھہرنا بڑا ضروری ہے، تاکہ ہمارا زندہ خداوند جو قادر مطلق خدا ہے اس میں ہم خوشی، اطمینان اور تسلی کو حاصل کر سکیں۔ کیونکہ ہمیں یہ پتہ ہے کہ ہمیں یہ پہلے سے ہی کہہ دیا گیا تھا کہ میرے نام کے سبب سے لوگ تم کو لعن طعن کریں گے، میرے نام کے سبب سے لوگ تم کو جو ہے طرح طرح کی باتیں تمہارے بارے میں ناحق کہیں گے، تو تم خوش ہونا اور خوشی منانا، کیونکہ آسمان پر تمہارا اجر بڑا ہے۔ جب ہم یہ جانتے ہیں کہ آسمان پر ہمارا اجر بڑا ہے اور ہم یہ سارے دکھ، یہ تکلیفیں ہم برداشت کرتے ہیں، اور دنیا میں یہ خداوند کے نام کو عزت و جلال ملتا ہے، بے شک افسوس ان پر جن کے باعث سے ہمیں ٹھوکر لگتی ہے۔ ہمیں ٹھوکروں کا لگنا تو ضرور ہے، ہمیں جو ہے یہ لعن طعن اور زد و کوب سہنا تو ضرور ہے، یہ ہمارے لیے ہیں، ہمیں یہ اپنی صلیب ضرور اٹھانی ہے، لیکن افسوس ان پر جن کے سبب سے ہمیں اٹھانا پڑی، افسوس ان پر جن کے سبب سے ہمیں یہ لعن طعن اٹھانا پڑتے ہیں۔ کیونکہ خدا یسوع مسیح نے کہا کہ دنیا اس لیے ہم سب کے ساتھ اس لیے ایسا کچھ کرتی ہے کیونکہ وہ نہ خدا باپ کو جانتی ہے اور نہ وہ خدا کے بیٹے یعنی ہمارے خدا یسوع مسیح کو جانتے ہیں۔ بے شک آج ہم روتے ہیں، ماتم کرتے ہیں، دکھ اٹھاتے ہیں، دکھ سہتے ہیں، قتل کیے جاتے ہیں، اور دنیا خوش ہوتی ہے، اور مگر ہمارا غم ہی خوشی میں بدل جائے گا۔ ہم خدا یسوع مسیح میں اطمینان اور تسلی پاتے ہیں، ہم مصیبت اٹھاتے ہیں، مگر خدا یسوع مسیح نے ہمیں کہا کہ خاطر جمع رکھو، کیونکہ میں دنیا پر غالب آیا ہوں، کیونکہ میں نے دنیا پر فتح پائی ہے، میں نے دنیا کو مغلوب کیا ہے۔ اور جیسے کہ خدا یسوع مسیح کے ہم جو ایمان رکھنے والے ہیں، خدا یسوع مسیح پر ماننے والے ہیں، کہ ماننے والے ہیں،
اور ہم سب جو ہیں وہ دنیا کو مغلوب کرنے والے ہیں. جس طرح سے خدا باپ نے اپنے بیٹے کے وسیلہ سے اپنے بیٹے کو یہ اختیار بخشا کہ وہ دنیا پر غالب آئے، اس نے اس کے ماننے والوں کو بھی یہ اختیار بخشا ہے کہ وہ دنیا پر غالب آ سکیں، وہ دنیا کو مغلوب کر سکیں. جب ہم مغلوب کر سکتے ہیں تو پھر ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. لیکن سب سے پہلے جو ہے ہمیں جو ہے ایک بحیثیت ایک قوم اپنے آپ کو جگانا ہوگا، ہمیں اٹھنا ہوگا، ہمیں کھڑا ہونا ہوگا، اپنے اپنے حقوق کے لیے ہمیں لڑنا ہوگا. یہ جنگ جو ہے وہ ہمیں اپنی آنے والی نسلوں کے لیے لڑنی ہوگی. بے شک خدا یسوع مسیح نے دکھ اٹھایا، صلیب اٹھائی اور دکھ سہا، اور ساری دنیا کے لیے وہ انسانیت کا کام کر گیا، اور ساری انسانیت کے لیے جو ہے وہ کفارے کا باعث ٹھہرا. تو میرے عزیزو، ہمیں بھی یہ سب کچھ برداشت کرنا ہے، لیکن ہمیں اپنے آنے والی نسلوں کے لیے بھی جو ہے وہ کھڑا ہونا ہے. ہمیں اپنے آنے والی نسلوں کے حقوق کے لیے جو ہے اپنے اپنے ذاتی مفادات سے باہر ہو کر ہمیں سوچنا ہے. ہمیں بحیثیت ایک قوم سوچنا ہے. ہمیں اپنی قوم کو جو ہے وہ تعلیم و تربیت میں آگے بڑھانا ہے. ہمیں اپنی قوم کو آگے لے کر جانا ہے. ہمیں اپنے بچوں کو جو ہے یہ بات سکھانی ہے، اور یہ ایمان کی جو آگ ہے وہ ہمیں اپنے بچوں کو دینی ہے. ہمیں اپنے گھرانوں میں جو ہے ہر گھر میں جو ہے ایک وہ چرچ موجود ہونا چاہیے. ہر گھر میں جو ہے ایک مذبح قائم ہونا چاہیے، تاکہ جو ہمارے جو مذبح پر جو ہیں وہ ہم عبادت اور پرستش کر سکیں. ہر گھر میں جو ہے وہ چرچ کی آوازیں آنا چاہیے، ہر گھر میں عبادت ہونی چاہیے، ہر گھر میں سب کچھ ہونا چاہیے. یعنی اب ہمیں اپنی اولاد کو جو ہے، بے شک ہم اس جنگ کی بات نہیں کرتے، اس جنگ کی بات نہیں کرتے جو جسمانی جنگ ہے، کیونکہ ہماری جنگ جسمانی فوجوں کے ساتھ نہیں ہے. ہماری جنگ جو ہے وہ دوسری جنگ ہے. ہماری جنگ روحانی جنگ ہے جس کو ہمیں لڑنا ہے. اس کے لیے ہمیں اپنے بچوں کو تیار کرنا ہے. اس جنگ کے لیے ہمیں اپنے آپ کو تیار کرنا ہے، اور ہمیں بحیثیت قوم اپنے بچوں میں یہ بات، خاص طور پر خدا کا کلام اپنے بچوں میں یہ جو ہے ان کو یہ چیز دینا ضروری ہے کہ ہم اپنے بچوں کے اندر کلام کی وہ آگ جو ہے وہ پیدا کر سکیں. ان کی زندگیوں میں جو ہے کلام جو ہے وہ کثرت سے ہم ان کو دے سکیں، ہم ان کو جو ہے کلام سے بھر سکیں، تاکہ جب کبھی انہیں ضرورت پڑے تو وہ کلام کو استعمال کریں. کیونکہ ہم یہ جانتے ہیں کہ کلام جو ہے روح کی تلوار ہے. تو میرے عزیزو، ہمیں روح کی تلوار سے جو ہے وہ یہ جنگ جیتنی ہے. ہمیں روح کی تلوار سے جو ہے یہ فتح پانی ہے، جس سے خدا یسوع مسیح نے جو ہے وہ فتح پائی اور دنیا پر غالب آیا. اور کیونکہ ہمارا ایمان ہی جو ہے وہ ہمیں غلبہ دلاتا ہے، ہمارا ایمان ہی جو ہے وہ ہمیں غالب آنے کا فضل بخشتا ہے. تو جب ہمارا ایمان ہے تو ساتھ ہمیں روح کی تلوار جو ہے وہ اپنے اپنے ہاتھوں میں لینا ضرور ہے، تاکہ ہم اس روح کی تلوار کے ساتھ جو ہے ہم اپنی اپنی جنگ کو لڑ سکیں. ہم جہاں کہیں بھی ہیں ہمیں بحیثیت قوم کھڑے ہونا ہے، ایک دوسرے کو سپورٹ کرنا ہے، کمزوروں کو سپورٹ کرنا ہے. ہمیں ایک دوسرے کو کلام کے ساتھ ساتھ کلام اور جو ہے کلام کی جو بھید ہیں ان کے ساتھ ساتھ ہمیں جو ہے دنیاوی تعلیم میں، دنیاوی جو علم اور حکمت ہے، تربیت ہے، اس میں بھی اپنے بچوں کو اور اپنی نسلوں کو ہمیں سنوارنا ہے، تاکہ ہم مقابلہ کر سکیں. اس لیے کہ جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ خدا جو ہے کبھی بھی ان کی مدد نہیں کرتا جو اپنی مدد آپ نہیں کرتے. بے شک ہم ایماندار لوگ ہیں، بے شک ہم خدا یسوع مسیح کے ماننے والے لوگ ہیں، اور ہمیں جو ہے یہ بات اپنے بچوں میں یہ جو ہے وہ ڈالنی ہے کہ ہم کس کے بچے ہیں. ہم بادشاہ کے بچے ہیں. ہم بادشاہ کے بچے ہو کر جو ہیں ہم شہزادے اور شہزادیاں ہیں. جب ہم شہزادے اور شہزادیاں ہیں، اور جب ہمارا خداوند جو غالب آیا ہے، جو فاتح مند خدا ہے، جو ہمیں بھی فتح دلاتا ہے، تو پھر ہم کمزور کیوں ہیں؟ پھر ہم پیچھے کیوں ہیں؟ پھر ہم پریشان کیوں ہیں؟ پھر ہم کیوں پستیوں میں ہیں؟ ہم کیوں جو ہیں وہ دکھ اور غم اور یہ سب کچھ جو ہے وہ سہتے ہیں؟ ہمیں کھڑا ہونا ہے، ہمیں جو ہے اپنے حقوق کے لیے کھڑا ہونا ہے. ہمیں ہمارے جو لیڈران ہیں، ہمارے جو رہنما ہیں، ان سب کو، قوم کو بحیثیت ایک قوم لے کر چلنا ہے. ان کو یہ آج وعدہ کرنا ہے، ان کو یہ جو ہے یہ کھڑے ہونے کا وقت ہے کہ وہ سب کھڑے ہوں، سب میں جو ہے وہ اتفاق ہو، اور اپنے اپنے ذاتی مفادات کو سائیڈ پر رکھ کر جو ہے وہ
जो है वो अपनी कौम को तैयार करें और खुदा के कलाम से लोगों को भरें और ईमान की मजबूती जो है सब में हो, क्योंकि यही वक्त है। जब ये वक्त गुजर गया तो फिर बड़ा अफसोस होगा। इसलिए मेरे अजीज़ों, हम ये सब जानते हैं क्योंकि हमारा खुदावंद जिंदा खुदा है। हमारा खुदा वो खुदा है जो ज़िंदगी देता है। हमारा खुदा वो है जिसने दुनिया को तख्लीक किया। हमारा खुदा वो है जो कादिर मुतलक खुदा है और जो हर चीज़ पर गालिब है, जो हर चीज़ को ऐसे बुला लेता है जैसे कि वो है। वो गायब और हाजिर दोनों का खुदा है। जब वो सब कुछ जानता है, दिलों के भेद भी वो जानता है। तो मेरे अजीज़ों, हम ये बात करते हैं कि हमें जो है आज कुछ लाहे अमल को तैयार करना पड़ेगा। आज हमें कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस को तैयार करना पड़ेगा। हमें कुछ तौर तरीके अपने बदलने पड़ेंगे। हमें हर बहसियत कौम और ख़ानदान की हैसियत से भी हमें कुछ तौर तरीके अपने बदलने पड़ेंगे। हमें अपने आप को खड़ा होना पड़ेगा। हमें अपने आप को एजुकेट करना पड़ेगा। हमें अपने आप को खुदा के कलाम से भरना पड़ेगा। और जब तक हम ये नहीं करेंगे, हम इसी तरह से पिसते रहेंगे और हम इसी तरह से मार खाते रहेंगे। तो मेरे अजीज़ों, बेशक जो है हमें लान तान किया जाता है, सब कुछ किया जाता है, लेकिन वो लान तान ही हमारी खुशी में बदल जाएंगे। वो लान तान ही हमें जो है ये दुनिया नहीं जानती। दुनिया समझती है कि वो खुदा की खिदमत कर रहे हैं। दुनिया ये जानती है कि वो हम में ज़ुदोकोब करके बहुत बड़ा काम कर रहे हैं और वो बड़े इससे खुश होते हैं कि हमने बड़ा काम कर लिया, हमने अपना फ़र्ज़ पूरा कर लिया, हमने खुदा को खुश कर लिया। वो इस बात में जो है मगन है। लेकिन हम जानते हैं कि हम जो इतने ज़ुदोकोब सहते हैं, हम जो लान तान सहते हैं, आसमान पर हमारा अजर कितना बड़ा है। क्योंकि जब हम कोई भी दुख या गम बर्दाश्त करते हैं तो उसको दुख और गम बर्दाश्त करने के बाद हम रूहानी लेवल पर और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। जब हम अपने ईमान पर मजबूती से खड़े रहते हैं तो हमारा खुदा जो जिंदा खुदा है वो हमें कुव्वत और कुदरत से भरता है। वो हमें हमेशा जो है और रूहानी लेवल पर आगे लेकर जाता है। वो हमारी जो है और तरबियत करता है। बेशक उसने हमें जो है इसलिए तैयार किया है, उसने हमें खड़ा किया है कि हम उसके नाम को दुनिया में जो है वो ऊंचा करें। हम अपने कामों से अपने खुदावंद के नाम को जो है वो इज़्ज़त व जलाल दें। बेशक कि वो हमारा ज़िंदा खुदा है, बेशक ये सब कुछ है, लेकिन हमारा फ़र्ज़ ये है कि हम जो हैं वो इल्म को हासिल करें। हम जो है खुदा के कलाम से अपने आप को भरें। और खुदावंद के कलाम में लिखा है कि ये अच्छा नहीं है कि रूह इल्म से खाली रहे। तो मेरे अजीज़ों, आज हमें जो है अपनी जगह पर, अपने अपने घरानों में, इनफरादी तौर पर, इज्तमाही तौर पर और बहैसियत कौम, आज हमें जो है अपना आप तब्दील करना होगा। हमें अपने अपने रूल्स बदलने होंगे, ज़ाती मफादात से बाहर आना होगा और हमें खुद गर्जी को छोड़ना पड़ेगा। हमें जो है एक दूसरे के लिए हमें खड़ा होना पड़ेगा। हमें अपने कमज़ोर बहन भाइयों को जो है वो मदद देनी होगी। हमें अपने कमज़ोर बहन भाइयों को हमें जो है सबको मिलकर जो है हमें उनकी हेल्प करनी होगी, हमें उन्हें सपोर्ट करना होगा। तो मेरे अजीज़ों, हमारे जो होली सिटी मिनिस्ट्री है उसका मकसद यही है कि हम जो हैं पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ भी क्रिश्चियन जो हैं वो परसिक्यूट हो रहे हैं, जहाँ जहाँ भी क्रिश्चियन जो है पसमानदा हैं, जहाँ जहाँ भी जो है उनके पास एजुकेशन नहीं है, जहाँ पर उनके पास वसाइल नहीं हैं, हम उनके लिए काम कर सकें। तो मेरी आप सबसे ये दरख्वास्त है कि आप सब जो हैं होली सिटी मिनिस्ट्री का साथ दें, ताकि जो है हम सब मिलकर जो है अपनी कौम के लिए कुछ कर सकें। ख़ास तौर पर हमारा ये कि हम पाकिस्तान में जो है अपनी कौम के लिए कुछ कर सकें, अपनी कौम के उन पिसे हुए लोगों को जो है हम खुशी और इत्मीनान दे सकें, शादमानी और तसल्ली हम उनको दे सकें। तो मेरे अजीज़ों, मेरी आप सब से होली सिटी मिनिस्ट्री के प्लेटफॉर्म से ये रिक्वेस्ट है कि सब प्लीज़ हमारे साथ आगे बढ़ें, हमारा साथ दें, ताकि हम ऐसे ऐसे प्रोजेक्ट्स, ऐसे ऐसे काम जो है वो हम कर सकें, ऐसे ऐसे लाहे अमल हम तैयार कर सकें, ताकि जो है हम सब जो है अपनी कौम को जो है वो खड़ा कर सकें। खुदावंद आप सबको इस कलाम के वसीले से बरकत दे, आमीन। आइए हम दुआ करते हैं। खुदा कदूस रब्बुल अफ़वाज,
تو جو زندگی کا خالق اور مالک ہے، تو جو رب الافواج ہے، ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں کیونکہ تو زندگی کو بنانے سنوارنے والا خدا ہے۔ زندگی خداوند تیرے ہاتھوں میں ہے خداوند، اور جو زندگی خداوند تیری مرضی کے مطابق خداوند گزاری جائے، جو تیری مرضی کے مطابق خداوند گزاری جائے، خود غرضی سے نکل کر گزاری جائے، وہی اصل زندگی ہے خداوند۔ وہی زندگی فروٹفل ہے، وہی زندگی بابرکت ہے، وہی زندگی جو ہے وہ تیری نظر میں قابل قدر ہے، جس نے خداوند تیری مرضی کو زمین پر پورا کیا، اور تیری مرضی کو پورا کرنے میں جس نے مدد کی، وہی خداوند تیری نظر میں قدر رکھتا ہے۔ وہ خداوند ان لوگوں کو تو پسند کرتا ہے جو تیری مرضی کو زمین پر پورا کرنے میں جدوجہد کرتے ہیں، جو محنت کرتے ہیں، اور جو پسماندہ لوگوں کو، جو پریشان حال لوگوں کو تسلی دیتے ہیں، جو انہیں اطمینان دیتے ہیں۔ خداوند اپنے لوگوں کے دل میں یہ بات ڈال کہ وہ بحیثیت قوم کھڑے ہوں، وہ ایک ایسا لائحہ عمل تیار کریں جو سب کے لیے قابل قبول ہو، اپنے قوم کے لوگوں کو، اپنے ماننے والوں کو، اپنے ایماندار لوگوں کو خداوند وہ جوش، وہ جذبہ، وہ قوت، وہ حکمت، فہم، وہ سمجھداری خداوند دے، تاکہ وہ خداوند اپنے ان بہن بھائیوں کے لیے کھڑے ہو سکیں خداوند، جو لاچار ہیں، جو پست حال ہیں، جو پسماندہ ہیں، تاکہ خداوند صرف اپنی انسانی ترقی کے لیے، پرسنل ترقی کے لیے، انفرادی ترقی کے لیے وہ کام نہ کریں، بلکہ خداوند بہت ساری روحوں کو بچانے کا سبب ٹھہریں۔ ہمارے خدا یسوع مسیح کے نام میں آمین۔